जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड हेल्दी मॉर्निंग। हमारा ये जिमोलॉजी का सेगमेंट है और हम जेम्स पे बात कर रहे हैं। सर, आप मुझे ये बताइए, ये वाले जेम्स जो हैं, क्या ये डिफरेंट है उन स्टोन से जो यूजली जिमोलॉजिस्ट हमारी डेट ऑफ बर्थ वगैरह के अकॉर्डिंग देते हैं? बिल्कुल जी, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो एक एक्सपर्ट्स या जिमोलॉजिस्ट या कोई जेम स्टोन एक्सपर्ट आपको सजेस्ट करता है तो कोई रियल स्टोन करता है। जब वैसे ही आप जाते हो मार्केट में तो वहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें हैं सेम कलर के, ग्रीन कलर के एमरल्ड, ग्रीन कलर के सिंथेटिक स्टोन, इमिटेशन, सिंथेटिक, मैन मेड, हीट ट्रीटेड और ग्लास इवन। तो ये सारे तो आप वहाँ जाके डिफरेंशिएट नहीं कर सकते कि कौन सा रियल है कौन सा रियल नहीं है, तो वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। जी, जो सिंथेटिक की आप बात कर रहे हैं कि ये वैसा इसकी क्वालिटीज़ नहीं होती हैं, इसमें से वैसे लाइट रिफ्लेक्ट नहीं, सिंथेटिक है ना, बनाया तो वैसे ही है, वो उसी कॉम्पोजिशन के साथ बना दिया, वो आपने लैब में बना दिया। बिल्कुल सही है। उसकी अहम बात मैं बता दूँ। हाँ। सिंथेटिक और रियल स्टोन हम कहाँ पकड़ते हैं? ठीक है, इंसान ने सब कुछ बना लिया, हार्डनेस दे दी, उसकी कंपोजिशन दे दी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे दिया, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे दी, सब कुछ दे दिया। एक चीज़ अल्लाह ताला ने अपने पास रखी हुई है, हिकमत, जिसको हम कह रहे हैं इंटरनल इंक्लूजन। सिंथेटिक स्टोन्स के अंदर जब आप MB कहते हैं, माइक्रोस्कोप ऑब्जर्वेशन जब आप करते हो तो उसमें गैस बबल्स वगैरह नज़र आएंगे आपको लेकिन नेचुरल स्टोन्स, रियल स्टोन जो होते हैं, उसमें जब आप देखते हो तो फिर उसमें एक पूरी आपको हिस्ट्री, एक दुनिया नज़र आएगी आपको, नीडल्स नज़र आएंगे, मतलब कहीं वो नक्शे नज़र आएंगे, चांद, सितारे, दरिया, ये मुख्तलिफ़ किस्म के हर स्टोन रियल में नज़र बिल्कुल रियल में। तो ये चीज़ जो है वो अल्लाह की कुदरत है, उसके अलावा इंसान अभी तक नहीं बना सका, बाकी सारी चीज़ें बना चुका है। दूसरी बात ये है कि एक स्टोन होता है ग्रीन, आप जाके आप मार्केट में जाते हो, मुझे एमरल्ड चाहिए। एक मिनट, आपने यहाँ बताया कि रियल और आर्टिफिशियल जो स्टोन है उनके अंदर स्ट्रक्चर्स जो है वो डिफरेंट हैं, सिंथेटिक जो है उनके अंदर वो स्ट्रक्चर्स नहीं होंगे, रियल के अंदर हमें वो स्ट्रक्चर्स इंक्लूजन्स होंगे, बिल्कुल नेचुरल इंक्लूजन्स मिलेंगे। उनसे कोई फर्क पड़ता है? वो तो कुदरत है ना अल्लाह की, उसी के अंदर तो हिकमत है, सारा कुछ उसी के अंदर तो है। दूसरी बात ये कि एक अब रेट से अंदाज़ा लगाएं, उसकी वैल्यू से, कि एक 5 कैरेट का, 3, 4, 5, 6 कैरेट का एमरल्ड आप जब लेते हो, एमरल्ड उसकी वैल्यू जो है एक्सपर्ट्स के नज़दीक, जिसमें कहते हैं 4Cs अप्लाई हो। 4Cs मीन्स कट, क्लैरिटी, कलर एंड कैरेट। ये 4 चीज़ें किसी स्टोन्स के अंदर हो तो वो आपको 1 लाख से लेके 3 लाख पर कैरेट उसकी वैल्यू होती है मार्केट में। मतलब 3-5 कैरेट का ले तो इसमें कि एमरल्ड आप लेते हैं 5 कैरेट का, सफ़ायर लेते हैं, नीलम लेते हैं, ब्लू सफ़ायर, तो वो 5 लाख मिनिमम प्राइस में बता रहा हूँ, 5 कैरेट का 5 लाख। जबकि वही चीज़ आपको फुल ट्रांसपेरेंट, फुल कलर, वो चीज़ आपको दे रहे हैं 2000, 3000, 500, 600 रुपये में। आप पर्पल कलर उठाते हो, कहते हैं जी ये एमेथिस है, एमेथिस, क्योंकि उसमें इतनी ट्रांसपेरेंसी होती है। अगर मेरे सामने वो रख दिया जाए, मेरे सामने क्या, किसी एक्सपर्ट्स के सामने इंटरनेशनल मार्केट के अंदर रख दिया जाए, तो वहाँ पे वो मतलब लाखों में जाती है उसकी वैल्यू। तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इतना सस्ता क्यों है। तो फिर इसमें कैटेगरीज होती हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, ओपेक होते हैं, तो वो सारी चीज़ें उस पर मतलब कुछ डिफेक्ट्स भी होते हैं, कुछ स्पॉट्स होते हैं, कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, वो भी एक चीज़ होती है, रफनेस भी कोई बिल्कुल रफ। इसमें हार्डनेसेस होते हैं ना, एक स्केल दिया हुआ इंटरनेशनल कि 1 से लेके 10 तक। हार्डेस्ट स्टोन जो है वो 10 डायमंड है। डायमंड के अलावा फिर 9 पे रूबी आता है, एमरल्ड आता है, फिर उसके बाद क्वार्ट्ज आता है, टोपास आते हैं, कैल्साइट, फ्लोराइड, टाक तक। तो ये सारे अपने अपने हिसाब, अपने हार्डनेसेस, केमिकल कंपोजिशन, उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उसकी जो है इंडस्ट्रियल यूजेस, तो ये सारी चीज़ें उन्हीं के अंदर होती हैं। तो पाकिस्तान के अंदर ये कि अच्छा, हमने तो ये भी सुना है कि हर स्टोन हर एक के लिए नहीं होता है, अगर उसको उसकी प्रॉपर डेट ऑफ बर्थ वगैरह के अकॉर्डिंग ना दिया जाए तो उसके लिए नुकसानदेह होता है, ऐसी भी कोई बात नहीं। यहाँ पे 2 चीज़ें हैं ना, देखें आप, एक तो आप बर्थडे से तो कोई ताल्लुक नहीं है ना इसका। जैसे मैंने आपको कहा, अगर आपने कोई स्टोन बता दिया किसी भी बीमारी के लिए, आपने स्टोन बता दिया, ठीक है, फॉर इंस्टेंस डेट ऑफ बर्थ वाइज वो उसको सूट नहीं कर रहा था, वो उसको सूट नहीं कर रहा है ना, उसको सूट नहीं कर रहा। अगर उसके बॉडी के अंदर वो एलिमेंट्स की कमी है, अगर उसको कैल्शियम चाहिए, उसने आयरन पहना, ठीक है, कैल्शियम चाहिए था, उसने आयरन पहना, तो मगर उसको पसंद है, वो उसने पहनना वही है, तो उसका तरीका ये होगा कि उसको उसके रेजिस को डिस्टर्ब करे वो,
نیچے سے نہیں نہیں یہ تو آپ نے مجھے منرلس کی ڈیفیشنسی وائز بتا رہے ہیں. جو دوسرے جو جیمالوجسٹ جو یوزلی بتاتے ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ وہ آپ کو آپ کی ڈیٹ آف برتھ وغیرہ کے اکارڈنگ بتاتے ہیں کہ یہ اسٹون آپ کو سوٹ کرتا ہے اور یہ اسٹون آپ کو سوٹ نہیں کرتا. فار انسٹنس جو سوٹ نہیں کرتا وہ ان کی اس بیماری کو اس وقت سوٹ کر رہا ہے جو ان کو اس وقت ہوئی بھی ہے, تو وہ انہوں نے وہ اپنی بیماری کے لیے پہن لیا, لیکن وہ ڈیٹ آف برتھ وائز ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا, تو کوئی نقصان ہوگا؟ نقصان تو ظاہر ہے. میں نے آپ کو چھوٹی سی مثال یہی دی کہ بلڈ پریشر کی دی, ٹھیک ہے. نمک کا اسٹون آپ پہنیں گے نا بنا کے, منرل ہے, جا کے آئرن زیادہ ہے, پیریڈو کیلشیم زیادہ ہے, تو وہ تو سائڈ افیکٹ تو ہوگا اس کا, وہ آہستہ آہستہ بڑھا دے گا نا. کوئی بھی چیز ایک لمٹ ہوتی ہے انسان کے اندر, باڈی کے اندر کوئی بھی ایلیمنٹ, وہ لمٹ سے جب بڑھ جاتی ہے نا تو وہ تو آپ کو ظاہر لاس دے گا, نقصان دے گا. یہ اسٹون بھی ایک پرٹیکولر ٹائم پیریڈ کے لیے ہی پہننے چاہیے, اس کے بعد اتار دینے چاہیے؟ فار انسٹنس کسی میں کسی پرٹیکولر سوڈیم کی جس طرح کمی تھی تو آپ نے اسے کوئی ایسا اسٹون دے دیا, بالکل, تو وہ آفٹر اے وائل بس وہ 6 مہینے 10 مہینے اور جو بھی آپ ٹائم پیریڈ اس کے بعد وہ اتار نہ دیں. اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے, 2 قسم کے اسٹون ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے اوپیک کہلاتا ہے, جس سے لائٹ ریفلیکشن ہوتی ہے, ریفلیکشن ہوتی جی, اور ایک ہوتا ہے ٹرانسپیرنٹ جس سے ریفریکشن ہوتی ہے. ریفریکشن والا اسٹون جب آپ پہنتے ہو تو وہ آپ کو رزلٹ جلدی بتا دیتا ہے, کیونکہ اس میں ریزس جلدی آپ کو افیکٹ کرتے ہیں. اور جب اوپیک پہنتے ہو تو اس میں آہستہ آہستہ جب آپ کو پتہ چل گیا اب ایزی فیل کرنے, پہلے اب مطلب یہ چیز نہیں تھی, آپ اس کے پہننے کے بعد 5-6 مہینے پہننے کے بعد آپ اس کو ایزی فیل کر رہے ہیں, تو پھر بے شک آپ اتار کے رکھ دیں, جب آپ کو یہ ضرورت محسوس ہو آپ پہن سکتے ہیں. تو یہ ایک دم یا آج وہ ٹیبلٹ ایسی نہیں ہے کہ آج کھا لو تو کل آپ کا جو ہے بخار صحیح ہو جائے گا, تو ایسا نہیں ہے, اس میں ٹائم لگتا ہے. بالکل پروسیس ہوتا ہے, اس میں پروسیس ہوتا ہے اس میں, کیونکہ زیادہ تر اس کو چاہیے لائٹس, وائٹ لائٹ چاہیے, یہ سوڈیم لائٹ چاہیے, پیلی لائٹ, یہ وائٹ لائٹ, سن لائٹ, ڈے لائٹ, تو یہ ساری. اس میں اوور ڈوز نہیں ہوتی ہے؟ نہیں, there is nothing like overdose. صحیح. اچھا, تھوڑا سا ہم آپ کے بارے میں پوچھ رہے تھے, تو مجھے بتائیے کہ یہ نالج انفارمیشن آپ نے کہاں سے حاصل کی؟ اچھا, یہ میں بتا دوں آپ کو کہ آپ کو سن کے حیرت بھی ہوگی, اور بلکہ مجھے تو افسوس بھی ہو رہا ہے کہ دنیا میں ہم جو ہے دوسرے نمبر پہ آتے ہیں معدنیات کے حوالے سے, جیم اسٹون کے حوالے سے. فرسٹ برازیل آتا ہے, سیکنڈ پاکستان آتا ہے, ٹھیک ہے. اور دنیا میں مطلب سب سے مہنگی ایجوکیشن ہے یہ جیمالوجی, جیم اسٹون, مہنگی ایجوکیشن اس کے مطلب. اور اس کا سب سے بڑا ادارہ ہے GIA کہلاتا ہے, جیمالوجیکل انسٹیٹیوٹ آف امریکہ, دنیا کا سب سے بڑا ادارہ. یہاں پہ GPI کے نام سے, جیمز اینڈ جیمالوجیکل انسٹیٹیوٹ آف پشاور پاکستان میں ایک ہی ادارہ تھا جس میں جیمز کٹنگ پالشنگ, اب زیادہ ہو گئے نا, تھا اور بھی آگے ابھی ہے, اب بھی ہے وہ, اب بھی وہی کرا رہا ہے. اسی کے اندر جو ہے لوگوں کو بتایا جاتا تھا, جسٹ بیسک ایجوکیشن تھی, وہ انٹروڈکشن کراتے جیم اسٹون ہوتے کیا ہیں, اس کی کٹنگ پالشنگ کیسے. اب ایک رف سٹونز کو آپ گڈ فنش کرتے ہو, اس کو جب سیل کرتے ہو آپ اس کو جو ہے سینکڑوں میں لے کے لاکھوں میں آپ اس کو سیل کرتے ہو آفٹر گڈ فنش, ٹھیک ہے. وہ ادارہ جو ہے اب تک اللہ اس کو زندگی دے, اللہ اس کو ترقی دے, وہ جیمالوجیکل انسٹیٹیوٹ آف پشاور ابھی تک چل رہا ہے اور بہت زبردست چل رہا ہے. وہ ایک ادارہ تھا, وہ بیسک انٹروڈکشن کرواتا تھا. اس کے بعد اب جو ہے پاکستان جیمز اینڈ جویلری ڈیولپمنٹ کمپنی PGGDC کے نام سے پاکستان کے ہر شہر کے اندر انہوں نے اپنے برانچز کھولے ہیں. کوئٹہ, گلگت بلتستان, لاہور اور پشاور اینڈ کراچی میں اس کا بہت بڑا سیٹ اپ ہے. یہاں پہ یہ لوگ بتاتے ہیں, جیم ID کرواتے ہیں, جیم آئیڈینٹیفیکیشن کرواتے ہیں, اس کے بعد کورسز کرواتے ہیں, جیمز کٹنگ پالشنگ کرواتے ہیں, جاب کریشن ہے, مطلب ایک ہنر ہے, اسکلڈ ہیں یہ, تو یہ لوگوں کو دے رہے ہیں. تو اب جو ہے اس کے ساتھ ساتھ PMDC ہے, اس کے بعد بہت سارے ادارے ایسے ہیں, PIDC ہے اور GSP ہے, جیولوجیکل سروے آف پاکستان ہے, تو یہ سارے مل کے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کچھ یونیورسٹیز ہیں, پشاور UET, یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی پشاور میں یہ ڈپارٹمنٹ کھلا ہے. KIU, کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی گلگت, اس میں اٹالین گورنمنٹ کی طرف سے جوائنٹ وینچر ایک پروگرام یہ چل رہا ہے جس میں لوگوں کو یہ اویئرنیس بھی دے رہے ہیں, اس کو کٹنگ پالشنگ وغیرہ یہ ساری چیزیں بتا رہے ہیں. کیونکہ انڈسٹریل مٹیریل ہمارے ملک میں اتنا زیادہ ہے کہ اگر یہ بس اس کا کروڈ فارم میں مٹیریل بہت موجود ہے, بہت زیادہ. اب دیکھیں مطلب اس کے ہوتے ہوئے ہم امپورٹ کر رہے ہیں. آج ہمارے پاس کاپر کے ذخائر ہیں, ہم امپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. ماربل, دنیا کا بہترین ماربل ہمارے پاس ہے, ہم امپورٹ کر رہے ہیں. دنیا کے جیم اسٹون ہے, دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں جو اپنا را جو ہے نا, را جس کو ہم جیم کوالٹی کہتے ہیں, وہ ایکسپورٹ نہیں کرتا. بس ہم کر رہے ہیں, ایکسپورٹ کر رہے ہیں.
تو اسی افسوسناک بات پہ ہم بہت زیادہ ایک بریک لے لیتے ہیں. جی ویئرز بریک لے لیتے ہیں, کہیں مت جائے گا, we'll be right back.